الحمد لله، الحمد لله الذي علمنا ما لم نكن نعلم، والصلاة والسلام على رسوله الأكرم وعلى آله وأصحابه المحترم، أما بعد، قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. صدر محترم، حضرات اکابر، دوستو اور بھائیو، کسی شاعر نے کہا ہے کہ علم و دولت ہے جو لٹتی نہیں، علم و دولت ہے جو لٹتی نہیں، خرچ کرنے سے کبھی گھٹتی نہیں. واہ محترم بزرگو، روشنی کسے پسند نہیں، سبے تاریک میں مہتاب، اندھیرے کمرے میں کمکمے کسے اچھے نہیں لگتے. ٹھیک یہی بات علم پر صادق آتی ہے. وہ کون سی چیز تھی جس نے حضرت آدم علیہ السلام کو فرشتوں سے افضل بنا دیا؟ وہ کون سی طاقت ہے جو انسان کو اشرف المخلوقات بنائے ہوئے ہے؟ وہ علم ہے. بھائی اور دوستو، ہم مسلمان ہیں، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان رکھتے ہیں. واقعہ یہ ہے کہ اگر ہم علم نہیں رکھتے تو ہم مسلمان ہو ہی نہیں سکتے. مسلمان اور جاہل رہے، مسلمان اور ان پڑھ رہے، یہ ہو ہی نہیں سکتا. اللہ کی کتاب میں علم کی عظمت جگہ جگہ بیان کی گئی ہے. ارشاد باری تعالی: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون انما يتذكر اولو الالباب. اس آیت کا ترجمہ یہ ہے کہ کہہ دیجئے کہ کیا اہل علم اور نہ جاننے والے برابر ہو سکتے ہیں؟ عقل مند ہی نصیحت پکڑیں گے. محترم دوستو، اگر آپ کچھ عقل والے ہیں، اگر آپ میں کچھ دانش مندی ہے، تو آپ علم کے اصول کے لیے دوڑے، خصوصاً دینی علم حاصل کرے، چاہے آپ کو کتنی ہی تکلیف اٹھانی پڑے، تکلیف اٹھائے، مصاحب جھیلے، راتوں کو نیند دگج ہمتیں برداشت کرے، پھر بھی علم کے اصول سے نہ بھاگے، اسی میں کامیابی ہے. دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو علم دین کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.